टिप्स होम टीवी चैनल के प्रोग्राम आपकी कहानी से तारों की ज़बानी के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। आज जिस ज़ोडिएक साइन को हम डिस्कस करेंगे वो है बुर्ज असद यानी लियो। बुर्ज असद के लोग जो हैं शेरों जैसी सलाहियत होती है इनके अंदर, शाहाना मिजाज जो इनका बहुत ज़्यादा होता है, शाहाना ठाट बाट होते हैं, बहुत ज़्यादा खर्चीले होते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये ऐशो इशरत के दिलदादा होते हैं, शौकीन मिजाज भी होते हैं और भी बहुत सारे इनके खुसूसियात हैं जो कि आपको हमारे वीडियो देखने से पता चलेगा। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ, लेकिन उससे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए और वीडियो देखने के बाद अपनी फीडबैक ज़रूर दें ताकि हम ऐसी ही अच्छी वीडियोस जो हैं और ये मालूमाती वीडियोस जो आपको पसंद आती हैं वो आपके लिए लेके आते रहें। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। बुर्ज असद यानी लियो की शख्सियत 23 जुलाई से 22 अगस्त के दौरान पैदा होने वालों का बुर्ज असद है। इसकी शबीह शेर की तरह होती है और इस बुर्ज के हामिल अफराद के पेशतर औसाफ भी शेरों की तरह होते हैं। माहिरीन बताते हैं कि अगर पैदाइश के वक्त गिरहन का असर आ जाए तो तमाम खूबियाँ गायब हो जाती हैं और शेर के बजाय इनमें बिल्लियों के औसाफ नुमाया हो जाते हैं। इस बुर्ज के लोग ऐशो इशरत के दिलदादा होते हैं, हमेशा अपने आप को बड़ा समझते हैं, दूसरों की तौहीन करना और उन्हें उनके पीछे गालियाँ देना उनका मामूल होता है। अपनी नुमाइशी ज़िंदगी का खोल चढ़ाकर बैठे होते हैं, बड़ी गर्मजोशी और मोहब्बत से मिलते हैं, लेकिन चंद मुलाकातों में आदमी इनसे दूर हो जाता है। बुर्ज असद के लोग हर एक पर अपनी राय मुसर्रत करना चाहते हैं, जिसकी वजह से बहुत अच्छे और पुराने दोस्त भी साथ छोड़ जाते हैं। फयाज और मेहमान नवाज होते हैं, हर एक से दोस्ती करते वक्त इसकी समाजी हैसियत का अंदाज़ा ज़रूर करते हैं। कायदाना सलाहियतों के मालिक होते हैं, अपना नुक्ते नज़र जो बना लें फिर इससे पीछे नहीं हटते। मजबूत क़ुव्वत इरादी के मालिक होते हैं और रुपया पैसा कमाने का ढंग जानते हैं और इसके लिए अपनी ज़िंदगी को भी दांव पर लगा देते हैं, बिल्कुल परवाह नहीं करते कि ज़िंदगी एक अतिया खुदाबंदी है। शौकीन मिजाज होने की वजह से बेक वक्त कई जगह रोमांस चलाते हैं। बुर्ज असद के लोग अमूमन एक से ज़्यादा शादियाँ करते हैं। इनके मिजाज में गर्मी और गुस्सा बहुत ज़्यादा होता है। अब जानते हैं असद मर्द की खुसूसियात। असद मर्द सफ़ेद, खुश अकल, खुश रो, अबरू कशीद, ज़रूरत पड़ने पर चरब ज़बान और ज़रूरत पूरी ना होने पर तनख्वाह होने में देर नहीं लगाता। कभी ख्याल नहीं करता कि मैंने क्या कहा और क्या किया है। लहू लब और खेल तमाशे को दोस्त रखता है। ऐशो इशरत के दिलदादा, औरत के शौकीन, शराब के रसिया, सैर व सियाहत के शौकीन, ज़ाहरी नमूद व नुमाइश का बड़ा ख्याल रखने वाले होते हैं। ये लोग अक्सर औरतों के लिए मारे मारे फिरते हैं। बड़ी उम्र की फैशनेबल ख़वातीन इनका ज़्यादा शिकार होती हैं। शादी अमूमन अपनी पसंद से करते हैं, लेकिन अपनी बीवियों से मोहब्बत भी बहुत जताते हैं। ये जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होते हैं, सेक्सुअली वीक होते हैं, लेकिन उन्हें औरत की क़ुर्बत का बहुत शौक़ होता है। सेक्सुअली तौर पर वीक होने की वजह से दवाओं के आदी होते हैं, इसलिए शरीकियात को खूब ऐश कराते हैं ताकि इनसे शरीकियात इनकी इस कमज़ोरी की शिकायत ना करे और इस पर अपनी अहमियत जताते रहते हैं। ये लोग जिनसे मुखालिफ के लिए एक कमज़ोर हरीफ साबित होते हैं, लेकिन सनफ़ मुखालिफ का शौक़ होता है और इनकी ख्वाहिश होती है कि रोज़ इनकी ख्वाहिशात की तकमील होती रहे। क्योंकि ये इस मामले में कमज़ोर वाक़ होते हैं, इसे दवाओं के आदी होते हैं। बुर्ज असद की औलाद कम होती है, ये किसी काम को मुश्किल और नामुमकिन नहीं समझते। इनको मुफ्त मशवरे देने का भी बहुत शौक़ होता है। अपनी आदत और अतवार की वजह से इनको भारी रंज भी पहुँचते हैं। उनके लिए किसी की ज़मानत देना या ज़ामिन बनना अच्छा नहीं। अगर ये बुज़ुर्ग लोगों की बातों को मोतबर समझें तो बहुत बेहतर रहते हैं। माल और असबाब कमाते हैं, लेकिन अय्याशियों में उड़ा देते हैं। अपने दुश्मन बहुत बनाते हैं
انہیں چاہیے کہ اپنے دل کا بھید کسی سے نہ کہیں۔ ان کے معاملات ایک وقت اندھیرے میں پڑے رہتے ہیں، پھر ایک مدت بعد جب فہم میں گہرائی اور عمل میں درستگی پیدا ہوتی ہے تو معاملات درست ہونے لگ جاتے ہیں۔ ان کی بیماریاں درد سر اور درد شکم یعنی پیٹ سے متعلق ہوتی ہیں۔ جمعرات کا دن اور سبز لباس ان کے لیے بہتر رہتا ہے۔ گائے، بیل، بکری کا کام ان کے لیے بہت مبارک ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا فتاحو یا نوروں کا ورد ان کے لیے بہت بہتر اور مناسب ہے۔ اب جانتے ہیں برج اسد کی خواتین کے بارے میں۔ برج اسد کی خواتین خوبصورت، دلکش، جاذب نظر، بلند قامت اور خوش خلق ہوتی ہیں۔ ان کا قد میانہ یا لمبا ہوتا ہے۔ مزاج میں تیزی اور گرمی زیادہ ہوتی ہے۔ ایک دم سے لڑنے جھگڑنے پر تیار ہو جاتی ہیں۔ چونکہ برج اسد مذکر ہے اس لیے ان خواتین میں بھی مردانہ پن ہوتا ہے اور اکثر لوگ ان سے ڈرتے ہیں۔ جہاں کہیں کام کرتی ہیں وہاں خود کو منواتی ہیں۔ ان کے حاسد بھی بہت ہوتے ہیں لیکن ان کے سامنے کوئی کچھ نہیں کہہ پاتا۔ یہ بہت محبت کرنے والی ہوتی ہیں اور صنف مخالف کے لیے بہت تیز ثابت ہوتی ہیں۔ ان کا اگر بس چلے تو اکثر اوقات یہ اسی شغل میں مصروف رہیں، اور اگر ان کا شریک زندگی ان کی جنسی خواہشات پورا کرنے میں کمزور واقع ہو تو چونکہ یہ بڑی بے دھڑک اور منہ پھٹ واقع ہوتی ہیں تو بلا جھجک کہہ دیتی ہیں۔ اپنی انا کی تسکین کے لیے دوسروں کو تکلیف دینے میں بھی کوئی اور محسوس نہیں کرتی۔ شہانہ ٹھاڑ پر ان کا مزاج ہوتا ہے۔ اگر کسی مرد کا دل کسی اسد لڑکی پر آ جائے تو یہ اسے بہت پریشان کرتی ہیں۔ کہ اگر کسی طرح سے قابو میں آ جائیں اور شادی ہو بھی جائے تو اپنے شریک زندگی سے بہت ساری توقعات وابستہ رکھتی ہیں۔ ان کی گرم جوشی کا جواب اگر اسی انداز میں نہ دیا جائے تو بہت چچڑاپن اور بد دماغی کا ثبوت دیتی ہیں۔ ان کے ہاتھ میں کوئی خاص ہنر نہیں ہوتا۔ اکثر ماہرین کا خیال ہے کہ برج اسد کی عورتیں اپنی بے پناہ خوبصورتی کی وجہ سے بد دماغ ہو جاتی ہیں اور مردوں کو اپنا دیوانہ بنائے رکھنے اور انہیں اپنی انگلیوں پر نچانے کی کوشش کرتی ہیں۔ برج اسد کی شریک حیات۔ برج اسد کی خواتین ہر مرد کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ اسد عورتوں کے لیے بہتر ہے کہ وہ ایریز یعنی حمل مرد یا قوس مرد سے شادی کریں، کیونکہ قوس مرد میں خوش مزاجی بہت ہوتی ہے، اس سے تھوڑی بہت ناراضگی ہو جائے تو اس میں قوت برداشت کا مادہ زیادہ ہوتا ہے۔ اسد خواتین کے لیے حمل مرد بھی بہت موزوں ہیں۔ یہ جوڑا اس لیے کامیاب ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے مزاج کو سمجھ لیتے ہیں اور ایک دوسرے کی بات بھی مان لیتے ہیں۔ اسد خواتین پہلے اپنی عادتوں کی وجہ سے بہت تکلیف اٹھاتی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب طبیعت میں ٹھہراؤ اور مزاج میں پختگی ہوتی ہے تو ان کے بگڑے کام بننے لگتے ہیں اور اپنی آتش مزاجی اور زبان درازی کی وجہ سے بہت رنج و مصیبت اٹھاتی ہیں۔ ان کے لیے نماز میں کاہلی کرنا بالکل مناسب نہیں۔ صنف مخالف سے ان کے لیے احتیاط ضروری ہے، کیونکہ جو بھی ان سے قریب ہوگا وہ خیانت کرے گا۔ برج اسد کی خواتین کو جو امراض لاحق رہتے ہیں وہ درد کمر، خشکی اور درد زانو وغیرہ ہیں۔ کھانے کے بعد گڑ کھانا ان کے لیے بہت بہتر رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحیمو یا کریمو کا ورد ان کے لیے بہت مناسب ہے۔ برج اسد کے لوگوں کی زندگی گہما گہمی والی ہوتی ہے، اس لیے ان کی شریک حیات کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ شریک حیات کے نازنخوں کے سبب زندہ ہوتے ہیں۔ یہ ان کی سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے۔ کامیاب اور سمجھدار بیوی کو چاہیے کہ وہ اسد مرد کو اپنے سیر سے نہ نکلنے دے، خاوند کی پسند کو اپنی پسند بنائیں اور اس کے مزاج کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اسی طرح برج اسد کی خواتین اپنے شوہر کو اعلیٰ دیکھنا چاہتی ہیں۔ یہ خواتین بڑے کارنامے انجام دینے والے مردوں کو پسند کرتی ہیں۔ مزاج ان کا بھی روحانی ہوتا ہے لیکن محبت اپنی مرضی سے کرتی ہیں۔ برج اسد کی خواتین پہلے خود سے، پھر خاوند سے
پھر بچوں سے پیار کرتی ہیں۔ ان کی یہ تینوں حالتیں خوب ہوتی ہیں۔ اسد عورتوں میں اگر حکم چلانے کا مرض نہ ہو تو یہ مثالی بیویاں ہوتی ہیں۔ اکثر ان کی پہلی اولاد نرینہ ہوتی ہے۔ تو ویئرز، یہ تھیں چند باتیں برج اسد کے بارے میں۔ امیدیں پسند آئی ہوں گی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو تک، اللہ حافظ۔